السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ کسا باللحم عظامنا سبحانا يحرك طرف العينين ويعلم خائنتها واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له في الوهيته وربوبيته واسمائه وصفاته واشهد ان نبينا وحبيبنا وخليل ربنا محمدا عبده ورسوله صلى الله وملائكته عليه فصلوا عليه وجوبا واتبعوه امرا ومن صلى عليه واقتدى افلح دنيا واخرى وذاق السعاده في الدنيا قبل الاخرى ومن اعرض فان له معيشه ضنكا ويحشره الله يوم القيامه اعمى. اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم يا أبا سفيان والله لتموتن ثم لتبعثن ثم ليدخلن محسنكم الجنة ومسيئكم النار او كما قال صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم. میرے محترم بھائیوں، بزرگوں اور عزیز دوستوں اور محترم پیاری بہنوں، اس کائنات میں جتنی مخلوقات ہمیں نظر آ رہی ہیں، چاہے وہ چھوٹی مخلوقات ہوں یا بڑی مخلوقات ہوں، چاہے وہ مائکروسکوپک ہوں یا میکروسکوپک ہوں، چاہے وہ بیکٹیریا، وائرس ہو، ایٹم ہو، نیوٹرون ہو، پروٹون ہو، یا گیس پارٹیکلس ہوں، ڈسٹ پارٹیکلس ہوں، یا پھر وہ مائکروسکوپک کریچرس ہوں، چاہے وہ ہاتھی ہو، بلو ویل ہو، ہمالیہ پہاڑ ہو، اسٹار، پلانٹس، گیلیکسیز، جن جن چیزوں کو ہم نے دیکھا ہے، جن چیزوں کو ہم نے نہیں دیکھا، جن کو جانا ہے، جن کو نہیں جانا، جن کے بارے میں پڑھا، جن کے بارے میں نہیں پڑھا، ان سب کے پیچھے ایک طاقت ہے جس کا نام اللہ ہے. اللہ وہ طاقت ہے جس نے ان ساری چیزوں کو بنایا ہے، اور اللہ ہی وہ طاقت ہے جو ان سارے نظاموں کو چلا رہا ہے. ام خلقوا من غیر شیء، اس میں اللہ نے نفی کی ہے، نتھنگ ہیز بین کریٹڈ بائی اٹ سیلف. ام ہم الخالقون، نیدر یو ہیو کریٹڈ یور سیلف. ام خلق السماوات والارض، نار یو ہیو کریٹڈ دس ارتھ اینڈ دا ہیونس. تو پھر کون ہے بنانے والا؟ ہو از دا کریٹر؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ خود کہتا ہے ان ربکم اللہ، ہی از یور لارڈ، ہی از یور سسٹینر، ہز نیم از اللہ. الذی خلق السماوات والارض، ہو کریٹڈ دس ہیونس اینڈ دا ارتھ، فی ستت ایام، کمپلیٹڈ ان سکس ڈیز، ثم استوی علی العرش، دین ہی روز آن ٹو ہز تھرون، ہز عرش، یغشی اللیل النہار، ہی مینٹینز دا ڈیز اینڈ دا نائٹس، یطلبہ حثیثا، ان اے سائیکلک مینر، والشمس، ہی کریٹڈ دا سن، والقمر، ہی کریٹڈ دا مون، والنجوم، ہی کریٹڈ دا اسٹارس، مسقرات بامری، all these creatures are obeying to his orders. جتنی مخلوقات ہیں وہ ساری کی ساری مخلوقات ایک اکیلے اللہ کے حکم کو مان کے چل رہی ہیں. Nobody has the power, nobody has any control in their hand, nobody can disobey Allah subhanahu wa ta'ala except for human beings and jinns. یہ دو ایسی مخلوقات ہیں جن کے ہاتھ میں اللہ نے اختیار دیا، باقی اختیار کسی کو نہیں دیا ہے. سارے نظام ایک اکیلا اللہ چلا رہا ہے. یہ زمین کا نظام کس نے چلایا، کس نے بنایا؟ ناؤ وی آر کمفرٹیبلی سٹنگ ان اور اسکول، وی ڈونٹ فیل اینی وائبریشنس، وی ڈونٹ فیل اینی موومنٹ. ایٹ دس ٹائم اور ارتھ از ٹریولنگ ود دا اسپیڈ آف 66,000 میلز پر آر اراؤنڈ دا سن. 66,000 میلز پر آر، دیٹ از 30 کلو میٹرس پر سیکنڈ.
You know, this speed is 70 times faster than the speed of a bullet. But we don't feel any vibration. We are not blown away in the air. How is it possible? And at the same time, this earth is rotating at its own axis with the speed of 1,000 miles per hour. We don't feel anything. How is it possible? Who made this earth a suitable place for us to stay? This is, all of us know that this is due to the gravitational force. Allah Ta'ala ne zameen ke andar gravitational force ko rakha jiski wajah se hum baithe hue hain. And all of us, what we knew is, the gravitational force was first discovered by Isaac Newton in 17th centuries. But the fact is, this gravitational force was discussed by one of the Islamic scientists, Ibn al-Haytham, 700 years before Isaac Newton. And another astonishing thing is, this scientific fact is mentioned in the Holy Quran 1400 years ago. 1400 years ago. Before, even though the Isaac Newton, he explained about the gravitational force, still his explanation was not very clear. For example, how the moon is pulled towards the earth, just like a connected with the rope, but there is no rope. How it is moving around the earth, he had no explanation. Till 10 years, everybody was struggling on this one, till the Einstein came and he explained about the space-time. He explained about the space-time. These are the modern scientific facts. Recently, in the year 2015, a organization called LIGO. They are the one who studied in the space, and they said space doesn't mean the absence of everything. Space itself has the nature of fabric. Space can be twisted and space can be rippled. It's just like a fabric. And they say how the moon is revolving and moving around the earth is due to the indentation which was created by earth in the space. Space is like a fabric. The earth has created an indentation. In that curvature, the moon is moving. You know, this is the most modern scientific discovery. And they say this space, it is just similar to the ocean. In the ocean, the NASA says that when the ship moves in the ocean, the water moves away and gives space to the ship. That creates waves and the ripples in the ocean. So the ship swims in the ocean. The same thing they say, that all our planets, galaxies, stars, earth, moon, everything, they are floating and swimming in the space. They are creating a gravitational waves in the space. But this fact, most modern scientific fact, is mentioned in the Holy Quran 1400 years ago. First of all, Allah Ta'ala mentioned in the Quran, Alam naj'alil arda kifata. Here, the word kifata describe about the gravitational force, the force to attract, the force to collect or gather the things. Allah mentioned this 1400 years ago. Aur Allah Ta'ala Quran mein farmata hai, wa huwa alladhi khalaq. He is the one who created what? Al-layla wa al-nahar, the night and the day. Wash-shamsa wal-qamar, the sun and the moon. Kullun fi falakin yasbahoon. All these things are swimming in the sky, in the space. Allah has used the word yasbahoon. They are swimming along. 1400 saal pehle Allah ne aise accurately mention kiya hai, that just the way the ship swims, the ship moves in the ocean, this earth and the moon and the planets and galaxies, everything is moving in the orbit, in the space, they're swimming along. Is ayat ke andar ek ajeeb Allah Ta'ala ne Quran ka mojiza hai. Maine request kiya tha Ishaq sir se likhne ke liye is board pe, kullun fi falaki yasbahun. Ye Quran, it was not revealed in a text format, right? It was revealed like a speech. It was revealed on Rasul sallallahu alayhi wa sallam, and later on it was put into written format. But in this ayah, when Allah mentioned that everything is rotating and revolving, see the beauty of this ayah is, see the first word in kullun fi falak. Kullun fi falak. What is the first word? Kaf. Kaf. First alphabet. The last alphabet is also in falak. Kaf. Then the second letter is Lam, and second from last is also Lam, and here Fa, and again Fa. What is in the center? Ya. Leave the Ya. See this Kaf, Lam, Kaf, Lam,
all of them are rotating around the ya. What is the ya? Yasbahoon. Swimming along. So, ek ayat ke andar bhi Allah Taala ne aise ulum rakhe hain. That's why some of the scholars says that the translation of the Quran is incomplete even till today. ہر دفعہ نئے نئے علوم کھلتے چلے جاتے ہیں. اللہ نے ایسے اسرار اور رموز قرآن کے اندر رکھے ہیں, قیامت تک کے آنے والے انسانیت کے لیے اللہ نے قرآن دیا ہے تاکہ قیامت تک کے آنے والے انسان جس کو جس علوم پہ اس کو ناز ہوگا, اس کو جس پروفیشن پہ غرور ہوگا, اللہ اس کے غرور کو توڑتا ہے قرآن کے علم کے ساتھ. ایک دعوت ہے قیامت تک کے آنے والے انسانوں کے لیے کہ ایک اکیلے اللہ کا کلام ہے. اللہ نے اس قرآن میں سائنس کے علوم رکھے اور ہدایت کے علوم رکھے, میتھمیٹکس کے علوم رکھے, بایولوجی, فزکس, ایسٹرانومی, کیا کچھ رکھا ہوا ہے. اٹس اے بگیسٹ ٹریجڈی وتھ اس دیٹ وی ڈڈ ناٹ میک ریلیشن ود دا ہولی قرآن. وی لرن سو مینی لینگویجز, وی لرن, وی بیکم ایکسپرٹس ان سو مینی ڈفرنٹ سبجیکٹس. وی نو بایولوجی, وی نو فزکس, وی نو سو مینی تھنگس. واٹ وی ڈونٹ نو از دا ہولی قرآن, دا ون اللہ سینٹ ٹو اس. اللہ تعالیٰ قرآن میں جب بھی کہتا ہے یا ایھا الذین آمنو, یا ایھا الذین آمنو, یا ایھا الذین آمنو, اللہ از ریفرنگ ٹو بوتھ میل اینڈ دا فیمیل, بلیونگ مین لیونگ وومن, بلیونگ مین لیونگ وومن. اللہ از ٹرائنگ ٹو ٹیل اس, اللہ کچھ کہنا چاہتا ہے, اللہ ہم سے کچھ کروانا چاہتا ہے, اللہ ہم سے کچھ چھڑوانا چاہتا ہے. ہمیں کبھی ٹائم ہی نہیں ملتا ہم بیٹھ کے دیکھیں تو صحیح اللہ ہم سے کیا کہتا ہے. اللہ کیسی طاقت والا, اللہ کیسی قدرت والا, اللہ کا کلام کیسی طاقت والا ہے. اس ساری کائنات کو اللہ نے بنایا ہے. ہماری زندگی کی معراج اللہ کی معرفت ہے, اللہ کو پہچاننا, یہ ہماری زندگی کی معراج ہے. یہ زمین اللہ نے بچھائی ہے, اس زمین کی کیا حیثیت ہے, ہمارے گھروں کی کیا حیثیت ہے, ہمارے بنگلوں کی کیا حیثیت ہے, یہ پوری زمین کی حیثیت اس کائنات میں ایک ڈاٹ کے برابر بھی نہیں ہے, ناٹ ایکول ٹو اے سنگل ڈاٹ. ہماری زمین 24,000 square kilometers میں پھیلی ہوئی ہے. تھوڑا اوپر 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 اٹھتے جائیں اسپیس میں تو پھر زمین فٹ بال کی طرح سے نظر آتی ہے. دین وی کین اسٹارٹ سی دا سولر سسٹم. سورج بیچ میں ہے جو زمین سے 12,00,000 گنا بڑا ہے, 1,200,000 times bigger than this earth ہے. چاند تو ویسے بھی قریب ہے زمین سے, اراؤنڈ 3,84,000 kilometers کی ڈسٹینس پہ تو چاند ہے. 9,30,00,000 میل کی دوری پر سورج ہے. ہمارا جو پورا سولار سسٹم ہے یہ 7.5 arab miles میں پھیلا ہوا ہے. 7.5 arab miles میں یہ پورا سولار سسٹم کا یہ سرکل ہے. لیکن ہماری اس گیلیکسی میں, کہکشاں میں اتنے بڑے بڑے ستارے ہیں, پلانٹس ہیں کہ ہمارے پورے سولار سسٹم کو اگر اٹھا کر اس ایک پلانٹ میں رکھا جائے تو ایسے لگے گا جیسے ایک پلیٹ میں کچھ بسکٹ رکھے ہوئے ہیں. یہ کائنات کتنی بڑی ہے, کس نے بنائی ہے. اور اوپر چلے جائیں, ہمارا سولار سسٹم چھوٹا ہوتے ہوتے صرف سورج نظر آنا باقی رہ جائے گا, اور اوپر جائیں گے تو سورج بھی غائب ہو جائے گا. دین وی کوڈ اسٹارٹ سیئنگ دا گیلیکسی ملکی وے. ہماری جو گیلیکسی ملکی وے ہے جس میں ہمارا گھر یہ دنیا ہے, ارتھ ہے, دس گیلیکسی ملکی وے, واٹ از دا ڈسٹینس آف دا ملکی وے؟ دے سے 10 million light years. جو ڈسٹینس ہے ملکی وے کا, دیٹ از 10 million light years. واٹ از اے لائٹ ایئر؟ اردو میں کہتے ہیں نوری سال. وی کی ناٹ میجر دوز ڈسٹینس ود دا کلو میٹر اینڈ مائلس, اٹس سو ہیوج. دیٹس وائی دے کیلکولیٹڈ ود دا نوری سال. واٹ از اے نوری سال؟ واٹ از اے لائٹ ایئر؟ اکارڈنگ ٹو آکسفرڈ ڈکشنری, دا ڈسٹینس ٹریولڈ بائی لائٹ ان ون ایئر از کالڈ ون لائٹ ایئر. واٹ از دا ویلوسٹی آف لائٹ؟ 3,00,000 kilometers per second. If a person start traveling with the speed of light 3,00,000 kilometers per second, if he continue traveling for 1 year, the distance which he cover is 60 million kilometers. It is not 60 million, 60 million kilometers is called one light year. And what is the distance of our galaxy Milky Way? Is 10 million light years. Who can imagine this one? اور اوپر چلے جائیں, اور آگے سفر کرتے چلے جائیں, ہماری گیلیکسی ملکی وے چھوٹی ہوتے ہوتے گڈے بسکٹ کی طرح سے نظر آئے گی. یو فیل لائک اٹس اے گڈے بسکٹ. اوپر سے کیا شروع ہوتا ہے؟ ہماری یونیورس شروع ہوتی ہے, جہاں پر ملکی وے جیسے کتنے ملینس اینڈ بلینس آف گیلیکسیز ہیں. ہو میڈ دیٹ؟ ہو از گیونگ انرجی ٹو دیم؟ ہو از ریفیولنگ دیم؟ ہو از مینٹیننگ دیئر اسپیڈ؟
Who is balancing everything? فَقَدَرْنَا فَنِعْمَ الْقَادِرُونَ. اللہ کہتا ہے ہم نے ہر چیز کو بیلنسنگ سے رکھا ہوا ہے. کوئی ہے میرے جیسا بیلنسنگ کرنے والا؟ کوئی ہے میرے جیسا اندازہ لگانے والا؟ کتنے ملینز اینڈ بلینز آف گیلیکسیز ہیں ہماری یونیورس میں کوئی نہیں جانتا. اور آگے کا سفر کر کے جائیں تو دین ہماری یونیورس بھی چھوٹی ہوتی ہوتی چلی جائے گی. دین وی ول سی دا ملٹی ورس. واٹ از دس ملٹی ورس؟ جس میں ایسی کئی کائناتیں ہیں ہماری یونیورس کے جیسے, اور ہزاروں لاکھوں کتنی کائناتیں ہیں نو بڑی نوس. اس میں کتنی مخلوقات ہیں نو بڑی نوس. ہاؤ دے لک الائک نو بڑی نوس. کتنی بڑی کائنات اللہ نے بنائی. اس کے اوپر پھر آسمانوں کا سفر, پتہ نہیں کتنا لمبا عرصہ. پہلا آسمان, دوسرا آسمان, تیسرا, چوتھا, پانچواں, چھٹا اور ساتواں, پھر سدرۃ المنتہا. اس سے آگے پانی, پانی پہ اللہ کا عرش, اللہ کی کرسی, اللہ کا جاہو جلال. وہاں سے اللہ اعلان کر رہا ہے, اللہ عرش پہ بیٹھا ہوا نہیں ہے, نہ وہ مکان میں آتا ہے نہ زمان میں آتا ہے. عرش اس کی شان و شوکت کا ظہور ہے. عرش اللہ کی شان و شوکت کا ظہور ہے. ادروائز دا عرش کی ناٹ آکیوپائی اللہ سبحانہ و تعالیٰ. لا یحویہ مکان. وہ کسی اسپیس میں, کسی پلیس میں آتا نہیں ہے. نو پلیس کین آکیوپائی ہم. لا یشتمل علیہ زمان. وہ ہی از فری فرام دا باؤنڈریز آف ٹائم. ٹائم اٹسلف از اے مخلوق آف اللہ سبحانہ و تعالیٰ. نو ٹائم کین کور ہم. اینڈ ہی از فری فرام دا پاسٹ, فرام دا پریزنٹ, فرام دا فیوچر. ہو الاول والآخر والظاہر والباطن وہو بکل شئین علیم. اللہ از اول, اللہ از آخر, اللہ از ظاہر, اللہ از باطن, اینڈ ہی ہیز دا نالج آف ایچ اینڈ ایوری تھنگ. رسول صلی اللہ علیہ وسلم, انہوں نے اس کے ساتھ تھوڑا سا اضافہ فرمایا. آپ نے فرمایا اللہم انت الاول فلیس قبلک الشیء, اللہ یو آر دا فرسٹ, نتھنگ از بیفور یو. اللہم انت الاخر فلیس بعدک الشیء, اللہ یو آر دا لاسٹ, نتھنگ از آفٹر یو. اللہم انت الظاہر فلیس فوقک الشیء, اللہ یو آر دا موسٹ ہائی, نتھنگ از اوور یو. اللہم انت الباطن فلیس دونک الشیء, اللہ یو آر دا ہڈن ون, اینڈ نتھنگ از ہڈن فرام یو. الغیب عندہ الشہادہ والسر عندہ العلانیہ. Whatever is open, whatever is hidden, whatever is in a secret, everything is open and clear to Allah subhanahu wa ta'ala. سَوَاءٌ مِّنْكُمْ مَنْ أَسَرَّ الْقَوْلِ. Two sisters are speaking, one sister is whispering in the ear of another sister. No third sister can hear that whispering, but Allah subhanahu wa ta'ala is listening to that also. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ایسی طاقت والا, ایسی قدرت والا, ایسے جاہ و جلال والا, ایسے علم والا. کوئی رات کو چلے, کوئی دن کو چلے, رات کے اندھیرے میں رہے, دن کے اجالے میں رہے, سب کا علم اللہ کے پاس موجود ہے. تو کائنات کتنی بڑی, کتنا بڑا ڈسٹنس کا سفر, کہاں کہاں جا کے اللہ کا عرش. وہاں سے یہ اعلان ہو رہا ہے, اللہ کا یہ اعلان ہو رہا ہے, فَيَرَى دَبِيبًا نَمْلَةِ السَّوْدَى عَلَى الصَّخْرَةِ السَّمَّى فِي اللَّيْلَةِ الظَّلْمَةِ. کالی رات میں کالے پہاڑ پر کالے پتھر کے نیچے چلنے والی کالی چونٹی کے حقیر قدموں سے بننے والے مائکروسکوپک نشانات کو بھی دیکھتا ہے. تو اللہ اپنے دیکھنے میں ایسا کامل, اللہ اپنے سننے میں ایسا کامل. وَأَسِرُّوا قَوْلَكُمْ اب جہرو بھی. آئیدر یو میک وسپرنگ اور یو ٹاک لاؤڈلی, یو اسٹارٹ شاؤٹنگ, اللہ از لسننگ آل آف دیٹ. مور اوور انہو علیم بذات الصدور. واٹ ایور دا سیکرٹس, واٹ ایور دا تھاٹس ارائزز ان یور ہارٹ, ان یور مائنڈ, اللہ سبحانہ و تعالیٰ از لسننگ اینڈ ریڈنگ ٹو دیٹ آلسو. اللہ کیسی قدرت والا ہے, اللہ کیسی طاقت والا ہے. اللہ کی عظمت کو پہچان لینا یہ ہماری زندگی کی معراج ہے. اللہ مل گیا تو سب مل گیا, اللہ نہ ملا تو کچھ نہ ملا. تو اللہ نے ہماری کامیابی کے لیے, ہماری رہبری کے لیے قرآن دیا, ایک کلام دیا. قیامت تک کے انسانوں کو چیلنج کیا کہ ایسا کلام لا کے دکھاؤ. آج تک کوئی ایسا کلام لا کے نہیں دکھایا. اللہ نے اس قرآن کی حفاظت کی قیامت تک کے آنے والے انسانوں کے لیے. انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون. ہم نے اس قرآن کو اتارا ہے, ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں.
پھر اللہ نے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کلام کو حدیث کا نام دلوایا اور اس کی حفاظت کی قیامت تک جیسے قرآن میں کوئی غلط بات داخل نہ ہو سکی، ایسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کلام کو اللہ نے محفوظ کیا غلط باتوں کے داخل ہونے سے۔ جس زمانے میں بھی احادیث کے اندر غلط باتوں کو داخل کرنے کی کوشش کی گئی، اللہ نے ایسے ایکسپرٹ لوگوں کی ٹیم بنائی جن کو محدثین کہتے ہیں، انہوں نے ہر زمانے میں موضوع احادیث کو نکال کے باہر کیا اور اس کو کھرے کھوٹے کو بتایا، یہ ہمارے نبی کا کلام ہے، یہ کسی اور کا کلام ہے۔ اللہ نے اس امت کو جو اسپیشل فیچرز دیے، خصوصی صفات دیے، ان میں سے ایک اس کا امیزنگ میموری پاور دیا۔ اس امت کو جو اللہ نے میموری پاور دیا، اس سے پہلی امتوں میں سے کسی کو نہیں دیا گیا۔ اس امت نے سند کے علم کو جاری کیا، اس سے پہلے کسی امت نے سند کے علم کو جاری نہیں کیا۔ جتنا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کلام ہم تک پہنچا ہے، سارا سند کے ساتھ پہنچا ہے، حوالوں کے ساتھ پہنچا ہے۔ محدثین نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کلام کے الفاظ کی حفاظت کی، فقہا نے معنی حدیث کی حفاظت کی، محدثین نے الفاظ حدیث کی حفاظت کی۔ یہ کتنا بڑا کام ہے کہ ان محدثین نے ہر حدیث کو راویوں کے ساتھ بیان کیا اور راویوں کی زندگیاں کیسی تھیں اس پہ بھی کتابیں لکھیں، کون راوی کیسے تھے، جس کو اسماء اور رجال کہا جاتا ہے۔ تو کتنا محفوظ دین ہم تک پہنچا ہے۔ جیسے بخاری شریف کی جو حدیث ہے، پہلی حدیث انما الاعمال بالنیات، یہ پہلی حدیث ہے نا، یہ ہمارے مکتب کے بچوں کو بھی یاد ہوتی ہے۔ یہ حدیث تو مکہ مدینہ کی ہے، وہاں سے آئی ہے، ہم تک یہ حدیث کیسے پہنچی؟ اس کی ساری سند محفوظ ہے۔ سارے احادیث کا علم جو برے صغیر میں آیا ہے، اس کو شاہ ولی اللہ محدث دہلوی لے کر آئے۔ جتنی احادیث کی سندیں یہاں سے چلتی ہیں، وہ اوپر جا کر سب کے سب شاہ عبدالعزیز اور شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ ان پر جا کر جمع ہو جاتی ہیں۔ ان تک یہ حدیث کیسے پہنچی؟ ساری سند انہوں نے جمع کی۔ بخاری شریف کو شاہ عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ نے شاہ ولی اللہ سے پڑھا، انہوں نے ابو طاہر مدنی اپنے ہی باپ سے پڑھا، انہوں نے ابراہیم خردی سے پڑھا، انہوں نے احمد الخشاشی سے پڑھا، انہوں نے ابو المواہب الشناری سے پڑھا، انہوں نے ابراہیم بن احمد التنوقی سے پڑھا، انہوں نے احمد بن ابی طالب الحجار سے پڑھا، انہوں نے حسین بن المبارک الزبیدی سے پڑھا، انہوں نے ابو الوقت عبد الاول بن عیسیٰ بن شعیب السجزی الحربی سے پڑھا، انہوں نے ابو الحسن مظفر بن حسین الداؤدی سے پڑھا، انہوں نے ابو محمد عبداللہ بن احمد سے پڑھا، انہوں نے ابو عبداللہ الفروری سے پڑھا، الفروری نے امام بخاری ابو عبداللہ محمد بن اسماعیل بن ابراہیم البخاری سے پڑھا۔ اب امام بخاری اپنی سند سے بولے، حدثنا الحمیدی قال حدثنا سفیان قال حدثنا یحیی بن سعید الانصاری قال اخبرنا محمد بن ابراہیم التیمی انہ سمع القمت بن وقاص اللیثی یقول سمعت عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ على المنبر يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم انما الاعمال بالنيات، رواه البخاری والیوم نمبر 1 حدیث نمبر 1۔ یہ ایک حدیث کی سند ہے جو ہم تک اتنے محفوظ راستوں سے پہنچی ہے۔ تو اس دین کے اندر کوئی ملاوٹ نہیں کر سکتا قیامت کے دن۔ ہر زمانے میں اللہ نے ایکسپرٹس بنائے ہیں، جیسے جوہری ہوتا ہے وہ کھرے کھوٹے کو الگ کر کے دکھا دیتا ہے۔ اللہ کے نبی کا کلام تو بہت بڑی چیز ہے، کوئی علامہ اقبال کے کلام میں اپنا کلام داخل کر کے دکھائے؟ کل ہی آتے ہوئے اسٹوڈیو پر میں نے اس اکثر سے کہا تھا، وہ جو اشعار لکھے ہوئے ہیں، دس از ناٹ دا کلام آف علامہ اقبال، ایون دو اٹس رانگلی پاپولرلی اٹریبیوٹیڈ ٹو علامہ اقبال، دس از ناٹ دا کلام آف علامہ اقبال، وی نو اٹ۔ ہمارے میسور شہر میں کتنے ایسے ایکسپرٹ ہیں جو علامہ اقبال کے کلام کے ایکسپرٹ ہیں، دونوں وچ بلانگس ٹو علامہ اقبال اینڈ وچ ڈزنٹ، کلام کا معیار بتا دیتا کہ یہ علامہ اقبال کا کلام نہیں ہے۔ تو یہ اللہ کے نبی کے کلام کو اللہ نے حفاظت کی۔ تو اللہ نے ہمیں موقع دیا ہے اس زندگی میں رہتے ہوئے کہ اللہ کی معرفت حاصل کرنا، اللہ کے دین کا علم حاصل کرنا، قرآن کا علم، حدیث کا علم، فقہ کا علم، یہ علوم اللہ نے دیے ہیں قیامت تک کے آنے والے انسانوں کی کامیابی کے لیے دیے ہیں۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک کرم ہم پہ یہ فرمایا کہ آپ لوگ اتنے لکی ہیں کہ یو بلانگس ٹو اے نوبل پروفیشن،
आप लोग, यू बिलोंग्स टू ए नोबल प्रोफेशन, टीचिंग प्रोफेशन इज ए नोबल प्रोफेशन, क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद फरमाया कि मैं मुअल्लिम बनाकर भेजा गया हूँ, आई हैव बीन सेंट एज ए टीचर। सो बीइंग ए टीचर इज अ ब्लेस्ड प्रोफेशन, बीइंग ए टीचर इज अ नोबल प्रोफेशन। इसमें आप क्या कर सकते हैं, यू कैन टच द हार्ट्स ऑफ थाउजेंड्स ऑफ किड्स, यू कैन मेक द माइंड ग्रूमिंग। एक जनरेशन तैयार हो रही है आपके पास, एक नस्ल तैयार हो रही है, जो आपके थॉट्स होंगे, जो आपके एटीट्यूड होंगे, जो आपका ईमानी लेवल होगा, जो आपके तकवे का लेवल होगा, ऑटोमेटिकली दिस विल गेट ट्रांसफर टू द किड्स, ऑटोमेटिकली। यू नो, बीइंग ए प्रोफेशनल लाइफ, वी मे हैव मेनी चैलेंजेस। Some of you may have complained, for example, as we know in every department, sir, you don't know how much of stress we have. You don't know, nobody appreciates us. Or you don't know with one mistake how much of scolding we get. And you know that my classmate who did the same degree, now he is working in a corporate world. You know what is his salary? You know, sometimes we start comparing. But there is a lot of difference between the corporate world and the world you are living in. You know, they are dealing with the machines. They are dealing with the irritated people. You're dealing with the angels. Kids are like angels. Their one smile is sufficient to just finish all your stress. All the stress and problems what you may have in your professional life, being a teacher, after 20 years you will not remember anything. Falan sir scolded, Falan madam did something. You know, sometimes we may have this stress automatically. But this, after 20 years, you will not remember anything of this. But what you remember is the hearts you have touched. When you see your students in a different positions, when you see your students in a successful position, when you see your students as a practicing Muslims, when you see your students as a Hafiz of Quran, when you see your students as a scholars, the future scholars, we don't know who is going to become what in the future. When you see that feeling what you get of gaining, the feeling what you get of giving something, you know, there is no replacement in this world for that feeling. No money can fulfill that one. No, any corporate world can give you that feeling. Just imagine, when you, it's very important for a teacher to be happy to be a good teacher. You know, to be a good teacher, the teacher should have the habit of being happy. So we should develop the habit of ignoring the small things. Ignoring. Dar guzar karna, ignore karna chote chote cheezon ko. This is very important in personal life also, in professional life also. When we know the limitations, you know, they say, the psychological expert says that don't take the things personally. There is something professional differences, there is something personal differences. The professional differences or scolding should never be taken as a personally. It should always be taken professionally, so that you can be happy. You know, when you're happy, if a teacher is very happy and enter into the class, how happy the kids will be. Oh, mashallah, teacher is so happy today. Sir looks so happy today. You know, in the corporate world, if you look too happy, people will be suspicious about you. What's wrong with this man? Why he looks so happy? You know, your world is a different world. Your kids will be so happy from you. So, and another fact to be happy in the professional life, what expert have says is, don't take your colleagues as brothers and sisters and friends. Take them only as your colleagues. You know what will happen? If you make someone as a brother or a sister or a friend, we make expectations. When the expectations breaks, we get disappointed. They say, your colleagues are not your friends or brothers and sisters. They are just your colleagues. If they help me, I'll be happy and thankful to them. If they don't help me, it's okay. I will do it myself and I will learn myself. This is the secret of being happy in the professional life. Whatever stress we have in the professional life, portly banko, compound ke andar phek ko, ghar ko gaye to, then we can be happy. And whatever problems we have in personal life, if we drop inside the door of our home, we came to the office, this is the success. This is really, we cannot combine these two things. We cannot be professional in our family life. We cannot be personal in our professional life. These are the secrets to be happy. So take colleagues as a colleague, learn to be happy and enrich yourself. Enrich yourself with amal, with akhlaq, with knowledge. Automatically these qualities will get transferred to your students. Automatically, the students are watching you. You are the role models for them. The way you talk, the way you behave, the way you pray,
the way you deal with them, the way you forgive them, the way you respect them. All these qualities are getting transferred to the kids automatically. مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا ایک قول ہے, دعوت کے ساتھیوں کے لیے ہے. وہ فرماتے تھے کہ سورج کے اندر نور ہے, وہ گشت کرتا ہے, گردش کرتا ہے تو نور پھیلتا ہے. تمہارے اندر نور ہوگا, تم چلو گے پھرو گے, نور پھیلے گا. اگر ظلمت ہوگی, ڈارکنس ہوگی, تو ڈارکنس پھیلے گی. تو اٹ از ویری امپورٹنٹ دیٹ دی ٹیچرز دیم سیلفز شوڈ انریچ وتھ ایمان اینڈ اعمال اینڈ تقوی. اٹ ہیز دا پاور. بچوں کے اوپر جو کانسنٹریٹ کرنا ہے وہ تین کوالٹیز میں کانسنٹریٹ کرنا ہے. دا کڈس شوڈ بی گیٹنگ گرون اپ وتھ دس تھری ڈفرنٹ ٹائپ آف کوالٹیز. فرسٹ از اے فزیکل گروتھ. فزیکل گروتھ ٹیچر ڈزنٹ ہیو ٹو ڈو اینی تھنگ وتھ دیٹ. اٹس ریلیٹڈ ٹو پیرنٹس. سو موسٹ آف یو مے بی پیرنٹس. وی ہیو ٹو کانسنٹریٹ دیٹ اوور سن اور اے ڈاٹر شوڈ ہیو اے گڈ فزیکل گروتھ. واٹ وی نیڈ فار دیٹ ون, گڈ انوائرمنٹ, تازی ہوا, good food that is balanced diet. Not all good food not always means a tasty food, it means a balanced diet which contains all sufficient nutrition for the kids, or keeping them active in the physical activities. Ye parents ke upar depend karta hai, physical growth ke upar concentrate karna mainly. Teachers ke haath mein another two part of the growth is in the hands of teacher, because kids are spending very less time with the parents. They spend some time, then they go for sleeping. But a major part of their time they're spending with the teachers. First is the physical growth. Second is the psychological growth of the kids. Jis bacche ka physical growth to acha ho, psychological growth acha na ho na, he can never be a good citizen. He can never be a good Muslim. He can never be a good human being actually. So bringing a positive thoughts, a positive personality, a good attitude. جس بندے کے اندر پازیٹیو ایٹیٹیوڈ نہیں ہوتا, سیلف ریسپیکٹ نہیں ہوتی, ہی کین نیور بی سکسیسفل ان اینی فیلڈ آف دا ورلڈ. اس کے اندر ایک انفیریئرٹی کمپلیکس آ جاتا ہے. سو واٹ وی کین ڈو ٹو میک دم اے گڈ سائیکولوجیکل گروتھ از این اپریسیشن وچ وی آلویز لیک. یو نو وی آر آلویز ریڈی ٹو کمنٹ آن دا مسٹیک. وی ڈونٹ نو وائی وی آر سو بخیل ان اپریشیٹنگ. اپنے بچوں کو اپریشیٹ نہیں کرتے ہم لوگ. تو فار دا اسٹوڈنٹس اینڈ فار یور اون چلڈرن, the very important quality is appreciating them. Appreciating them, it creates a positive environment for them. Or can it's okay, it's okay, it's okay. This is a psychological growth. We are helping them to grow a positive personality. And third is the spiritual growth. Spiritual growth. Allah ka shukr hai ki ek school is nizam ke tehat banayi gayi hai. The first priority of Huda school is the spiritual growth actually. The base, the foundation for which this school was built was not for the commercial purpose. We know the team who was sitting in the Masjid al-Miraj and they were discussing to start up this school. Their target was not the commercial thing, to earn the money, to do something else. We have everything here. We have education. We have everything. We have to pay the fees. But the first and the most priority of making a Huda school is to concentrate on the spiritual growth of the kids. We had the lacking in our generation, previous generations of Muslims. Why they were on the superior most position in the world? They made so many scientific inventions. How come the world were following them? They were the heroes. Who invented the mathematics? Who were the heroes of mathematics? They're the Muslims. Who were the heroes of astronomy? They were the Muslims. Who were the heroes of geography? They were the Muslims. Who were the heroes of physics and chemistry? They were the Muslim scientists. What happened? We had a disconnection, the spiritual disconnection. We got disconnected from the Quran. We got disconnected from the deen. So everything was taken away from us. So when we want our generation to come back to the same position, if you want them to gain the respect in this world as well as in the hereafter, if you want them to be successful in this world or in the hereafter, we have to walk on the same path which our forefathers walked on. So spiritual growth. What is a spiritual growth? Bacche ke andar Allah ki azmat ko paida karna, اللہ کی بڑائی کو پیدا کرنا, اور حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں سے محبت پیدا کرنا, یہ اسپریچول گروتھ ہے. بچے کے دل میں آخرت کا فکر ہو اور اللہ کی محبت ہو, اللہ کی بڑائی ہو. ہاؤ از دس پاسبل, ہاؤ از دس پاسبل؟ یو نو ون آف دا گریٹسٹ, دا فاسٹسٹ
एंड द एफेक्टिव वे टू कंट्रोल द माइंड टू चेंज द माइंड इज बाई स्टोरी टेलिंग. स्टोरी टेलिंग, स्टोरीज हैव अ वेरी ग्रेट इफेक्ट, वेदर इट्स अ नेगेटिव इफेक्ट और अ पॉजिटिव इफेक्ट. You know, we recently heard one of the person who was working with the anti-Islamic organization, who were working against Muslims. He left that organization and he said how they make the mind. Common public hai, public to common hai na. To make them against Muslims, what they do is, they kept on telling the stories, the mistakes did by Muslim, the historical mistakes, or maybe some fake stories. Just keep on telling the story, the mind will automatically start getting the message. So stories, someone asked Einstein, how my son can do well in maths? How my son can do well? He said, by storytelling. Someone asked how he can improve in by storytelling. They say, when you start telling a story to a baby, he will start thinking on the same thing. Hum bol ke bhul jate hain, lekin bachche ke dimag mein thinking process shuru ho jata hai. And ye thinking process is very important to become a scientist. तो इसीलिए कहा गया, माँ बाप को भी ये तरगीब दी गई कि बच्चों को सोते वक्त में कुछ टाइम देना और उनको स्टोरीज सुनाना. हमारे पास तो स्टोरीज का खजाना है, द कससुल अंबिया, स्टोरीज ऑफ द प्रॉफिट्स, स्टोरीज ऑफ द सहाबा, स्टोरीज ऑफ द असलाफ, स्टोरीज ऑफ द उलमा. वी हैव सच ए ग्रेट स्टोरीज, दीज गिव द मॉरल टू द किड्स. तो ये अल्लाह ने हमारे हाथ में रखा हुआ है, वी डोंट नो व्हाट रिवॉर्ड वी आर गोइंग टू गेट फॉर दिस वन. हमारी नीयत अगर ये हो, वी वॉन्ट टू क्रिएट एन स्पिरिचुअल ग्रोथ अमंग द किड्स, तो आगे चलकर बच्चे जो कुछ जिस फील्ड में भी काम करेंगे, उस सब का अजर हमें मिलने वाला है. सो टू ट्रांसफर दीज क्वालिटीज टू द किड्स, वी अवर सेल्फ शुड ट्राई टू गेट दीज क्वालिटीज. हर इंसान सीखने का मोहताज है, सीखे बगैर इंसान कुछ भी नहीं है. इंसान के अलावा जितनी मखलूकात हैं, दे आर एडुकेटेड बाई बर्थ एक्सेप्ट ह्यूमन बींग. فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا, हमने इंसान पर इल्हाम किया बुराई का भी और अच्छाई का भी. I usually says for this one that the human being is like a dual sim mobile phone, like a dual sim. दोनों सिम इसके अंदर हैं, एक बुराई की सिम भी है, अच्छाई की सिम भी है. नेटवर्क दोनों का मौजूद है, नेटवर्क दोनों का मौजूद है. अजीब बात यह है, अल्लाह ने बुराई का तस्किरा पहले किया है, अच्छाई का बाद में किया है. इसके बारे में उलमा फरमाते हैं, इंसान के अंदर बुराई खुद ब खुद आती है, अच्छाई को लाने की मेहनत करनी पड़ती है. नींद खुद ब खुद चढ़ती है सुबह में, फजर को उठना सिखाना पड़ेगा. गुस्सा खुद ब खुद आता है, माफ़ करना सिखाना पड़ेगा. निगाह खुद ब खुद उठती है गैर महरम की तरफ, निगाहों को झुकाना सिखाना पड़ेगा. कान खुद ब खुद एंजॉय करते हैं गीबत को सुनना, गानों को सुनना, कानों को बंद करना सिखाना पड़ेगा. गाली खुद ब खुद जुबान पे चढ़ती है, जिक्र करना सिखाना पड़ेगा. बुराइयां खुद ब खुद आती हैं, अच्छाइयों को लाना सिखाना पड़ेगा. सो दीज क्वालिटीज वी शुड डेवलप इन अवर सेल्फ एज वेल एज वी शुड ट्राई टू ट्रांसफर दीज क्वालिटीज टू अवर किड्स, बिकॉज यू आर इन ए नोबल प्रोफेशन. द फर्स्ट क्वालिटी व्हाट द किड शुड बी थॉट आफ्टर ईमान, ईमान के बाद अल्लाह के यकीन, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत, शरीयत की मोहब्बत के बाद द फर्स्ट क्वालिटी विच शुड बी थॉट टू किड्स इज हया, द शाइनेस. यू नो इन द वर्ल्ड ऑफ कुफर, कुफर की दुनिया में दे से शाइनेस इज ए सिकनेस, दे से शाइनेस इज ए सिकनेस, मगर इस्लाम की दुनिया में द हया हैज द हाईएस्ट प्रायोरिटी. हाईएस्ट प्रायोरिटी है हया. तो बच्चों के अंदर हया को मुंतकिल करना, ईमान के बाद रहमान की शरीयत में हया का सबसे बड़ा इंपॉर्टेंस है. कुफर में शैतान की जो शरीयत है, शैतान की जो दावत है, उसमें कुफर के बाद बेहयाई सबसे फर्स्ट प्रायोरिटी पर है. इसलिए सारा कुफर और बातिल की जो मेहनत है ना, वो बेहयाई को फैलाने के लिए है. ऑल दिस एंटरटेनमेंट इंडस्ट्रीज, म्यूजिक इंडस्ट्रीज, फिल्म इंडस्ट्रीज, इट इज टू प्रमोट दिस सिख बाइंडनेस, बेहयाई की, और क्या कहते हैं उसको, न्यूडिटी, टू स्प्रेड द न्यूडिटी अमंग द जनरेशन. उसके एक डिफरेंट तफसीलात हैं, व्हाट इज द बेनिफिट, है ना, शैतान को इसका क्या फायदा, इट्स ए डिफरेंट टॉपिक एक्चुअली. तो हया को पैदा करना बहुत ही ज्यादा जरूरी है. हया, उलमा सेज, इट्स लाइक एन इनविजिबल ड्रेस, इट्स लाइक एन इनविजिबल ड्रेस. तो जैसे लिबास की तासीर है, लिबास हमें प्रोटेक्ट करता है गैरों से, दूसरों से, और लिबास हमें खूबसूरत बना देता है, इट्स ब्यूटीफाई. हया एक इनविजिबल ड्रेस है जो
ہمیں ایک تو پروٹیکٹ کرتا ہے دوسروں سے، دوسرا ہمیں خوبصورت بنا دیتا ہے۔ حیا کو پیدا کرنا یہ بھی اسٹوڈنٹس کے اندر بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ کوالٹی ہے، اور وی شوڈ بی ویری ویری کیئرفل ان ٹیکنگ ڈیسیشنز ایدر ان اے پروفیشنل لائف اور ان اے پرسنل لائف۔ شریعت میں عورت کو ناقص العقل کہا گیا، ناقص العقل، یو نو فیو سسٹرز دے گیٹ افینڈڈ ود دس ون، دے سے وائی دس ٹرم واز یوز فار اس، یو نو اٹس ناٹ این انسلٹ، اٹس اے فیکٹ، اٹس ناٹ این انسلٹ۔ ناقص العقل ڈزنٹ مین دیٹ دے آر ناٹ انٹیلیجنٹ، یو نو سم ٹائمز سسٹرز آر مور انٹیلیجنٹ دین میل، اینڈ وی دا پیپل ہیو دا ایکسپیرینس that if a brother and a sister, they start doing the Hifz-e-Quran at the same time, the sister will finish before brother. Why? They have better concentration level. Unka concentration level achha hota hai auraton ka, aur dedication bahut achha hota hai. So they are very intelligent. They are good doctors, they are good scientists, they are good engineers, what not. I usually share this small joke with my friends. There was a result day in the college. So three student boys, they went to see the result. ریزلٹ دیکھنے گئے اینڈ دے فاؤنڈ دیٹ دے آر فیل، تینوں لڑکے فیل ہو گئے تھے، دے گاٹ ڈس اپوائنٹڈ۔ ڈس اپوائنٹ ہونے کے بعد وہ واپس نکل رہے تھے تو انہوں نے دیکھا کہ ایک کالج کی لڑکی بیٹھ کے بہت رو رہی ہے، زارو خطار رو رہی ہے، تو انہوں نے کہا شی از آلسو سیم لائک اس، مے بی یو نو شی مے بی آلسو ہیو فیلڈ، دیٹس وائی شی از کرائنگ۔ تو گئے انہوں نے کہا سسٹر وائی یو آر سو کرائنگ سو ہارڈ، واٹ ہیپنڈ؟ تو سسٹر نے کہا کہ بھائی مجھے 100 مارکس آنے چاہیے تھے، آئی گاٹ اونلی 99۔ شی سیڈ میرا ایک مارکس چلا گیا، اس پہ میں رو رہی ہوں۔ تو ان تینوں لڑکوں نے کہا سسٹر کچھ خدا کا خوف کرو، اللہ سے ڈرو، اتنے مارکس میں تو تین لڑکے پاس ہو جاتے تھے، اتنے مارکس میں تین لڑکے پاس ہو جاتے، آپ ایک مارکس پہ رو رہی ہو۔ یو نو سسٹرز آر ویری انٹیلیجنٹ۔ ان فیکٹ واٹ ڈز اٹ مین ناقص العقل؟ علماء ہیز گیون اے ویری بیوٹیفل ایکسپلینیشن، یو نو اف وی نو اور ویکنیسز وی کین بی آن دا سیفر سائڈ، اف وی نو اور ویکنیس وی کین بی آن دا سیفر سائڈ۔ وہ کہا جا ناقص العقل کا مطلب یہ ہے دیر ایموشنل، دے گیٹ ڈرائیون اوے فرام دیر ایموشنز، دے گیٹ ایموشنلی بلیک میل، ایموشنلی بلیک میل۔ ایک ٹیچر سے کیا تو بھی غصہ آ گا، فار ایگزامپل اف شی ڈیڈ سم تھنگ رانگ اور مسٹیک، دے ڈونٹ وانٹ ٹو سی ہر اینی مور ان دا اسکول، ہاں چلے گی تو اچھا ہے، مر گی تو اچھا، دس ایموشنز، دس ایموشنز۔ اینڈ اف دے لائک سم ون دے فیل نو بڈی از بیٹر دین ہم اور ہر ان دا ارتھ، this is emotionally driven. That's why most of the decisions taken by sister goes wrong, and even sisters agree to that one. Even the sisters, they agree, yes yes, most of our decisions we make mistake in that one. Why? They got driven away with their emotions. So that's why while taking the decisions we should trust our superiors, we should be slow. You know, there's a phrase in English, they say don't take permanent decisions for your temporary emotions. And this phrase is for male and female, for both. Don't take permanent decisions for your temporary emotions. تو یہ اخلاق اور یہ qualities بچوں کے اندر پیدا کرنا ہے، بچوں کے اندر کانفیڈینس گین کرانا، یہ ہمارا سارا ایم آف لائف ہے۔ آپ اس کے لیے پوری زندگی بھی ڈیڈیکیٹ کر دیں تو سستا سودا ہے، نو اسکول مینجمنٹ کین پے فار یو واٹ دا گریٹ جاب یو آر ڈوئنگ، نو بڈی کین پے فار دا ایفرٹس یو ڈو۔ سو یہ واٹ ریئل ریوارڈ یو ول گیٹ از ان دا ہیئر آفٹر، قیامت کے دن ریوارڈ ملنے والا ہے آپ کو، اس کو ٹارگیٹ بنا کے کام کرنا ہے، ایک نسل کو تیار کرنا ہے، اس کا ٹارگیٹ بنانا ہے ہمیں کہ وتھ ان فیو ایئرس ایک ایسی نسل تیار کرنی ہے میسور شہر کے اندر جو دنیاوی اعتبار میں بھی پرفیکٹ ہو، دے مسٹ بی نوئنگ میتھ سائنس فزکس کیمسٹری ایوری تھنگ ایٹ دا سیم ٹائم، دے شوڈ بی حفاظ، دے شوڈ بی عالم، دے شوڈ بی ایکسپرٹ ان حدیث، دے شوڈ بی ایکسپرٹ ان سائنس اینڈ ایوری تھنگ۔ And we had the generation before, we lost them, we got disconnected from that world. We want to create again the same world. We want to make the heroes in the world. We want to make the role models in the world. Agar humne unko teach nahi kiya, to they will get impressed from the fictions. All the movies are fiction. All the serials are fiction. And the tragedy is we are more impressed with the fiction than facts. The life of Rasul sallallahu alaihi wasallam is a fact. The life of Sahaba is a fact. The life of Aima is a fact. The life of Awliya is a fact. We are more impressed from the fiction than facts. So we have to make them aware from the facts. We have to take them away from this delusive world. یہ دجالیت کے ساتھ جو ڈیلیوژن ہے دنیا کا بنایا ہوا، اس دھوکے سے خود بھی نکلنا ہے، اپنی نسل کو نکالنا ہے۔
سو لیٹ می کنکلوڈ. یہ کیسے ہوگا؟ سب سے پہلے وی نیڈ ٹو کانسنٹریٹ آن اوور اون پرسنالٹیز. وی شوڈ میک شیور واٹ از مائی لیول آف ایمان, واٹ از مائی لیول آف یقین, واٹ از مائی لیول آف صلاح, واٹ از مائی لیول آف تلاوت, واٹ از مائی لیول آف ذکر, واٹ از مائی لیول آف اخلاق, ایم آئی ٹالرنٹ انف, کیا میرے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم والے اخلاق ہیں, کیا میرے اندر بردباری ہے, is it easy for me to forgive others, whether I can tolerate myself. اخلاق بہت بڑا ریوارڈ ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابو ہریرہ اچھے اخلاق پیدا کرو. انہوں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ کیا ہوتے ہیں؟ آپ نے فرمایا تسل من خطعت, جو توڑے اس سے جوڑو, تعطی من حرمک, جو نہ دے اس کو دو, تعفو من ظلمک, جو ظلم کرے اسے معاف کر دو, جو ظلم کرے اسے معاف کر دو. آپ نے فرمایا یہ اخلاق تم پیدا کر لو اور جنت الفردوس کی چاوی مجھ سے لے لو. سو آل آف اس کین ڈیولپ دیٹ کوالٹیز. بس ایک چھوٹی سی بات یاد آ گئی, وہ بول کر میں ایک بات کنکلوڈ کر لیتا ہوں. علامہ ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ ہیز مینشنڈ دیٹ دیئر ور 124,000 صحابہ, 124,000 صحابہ تھے اپروکسیمیٹلی ٹوٹل. امانگ دیم 149 ویئر کنسیڈرڈ ایز دا علما, ایز دا اسکالر ہو یوز ٹو گیو فتوا. تو ادر صحابہ ان دیر دینی نیڈ دے یوز ٹو گو اینڈ آسک فتوا فرام دیز 149 صحابہ. سو وٹ ایور فتوا دے یوز ٹو گیو دے یوز ٹو فالو دیٹ ون. امانگ دس 149, 7 ویئر کنسیڈرڈ ایز دا گرینڈ مفتیز, اعلم, دا بگیسٹ اسکالرس. سو یہ صحابہ میں کوئی اختلاف ہوتا تھا تو وہ ان کا فتوا لیا جاتا تھا. دا 7 ویئر دا گرینڈ مفتیز امانگ دا صحابہ, اینڈ ون امانگ دیٹ 7 از امی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. Just imagine a female is such a grand mufti among so many sahabas. She was the favorite of Rasul sallallahu alaihi wasallam. Why? Not because of the external beauty, because of her nature of curiosity, her nature of gaining knowledge. She used to always ask questions and used to learn the deen from Rasul sallallahu alaihi wasallam. In the field of knowledge, asking question has a priority, very important. حسن السوال حسن السؤال نصف العلم. حدیث میں کہا گیا اچھا سوال پوچھنا آدھا علم ہے. دو آسکنگ کوسچن از گڈ ان دا فیلڈ آف نالج, بٹ ان دا پرسنل لائف اٹ شوڈ بی اوائڈیڈ. ٹو مینی کوسچنز ان دا پرسنل لائف شوڈ بی اوائڈیڈ, اٹس ناٹ اے گڈ تھنگ. تو یہ ساری چیزیں صفات کہاں سے آتی ہیں؟ یہ سیکھنے سے آتی ہیں. تو ایمان کا تعلق, اخلاق کا تعلق, اس کا تعلق صرف نالج سے نہیں ہے. یو نو اف وی ڈونٹ ڈو سیکریفائسز, اگر ہم نے ایمان کو بنانے کے لیے قربانی نہیں دی, صرف نالج کو حاصل کرنے کی محنت کی, دا نالج ول اسٹے ہیئر. اس کا تعلق دماغ تک ہے, معلومات جس کو کہا جاتا ہے. معلومات تو ہوں گی, زندگی میں صفات نہیں ہوں گی. یہ معلومات سم ٹائمز اٹ ول میک دا پرسن پراؤڈ, اس کے اخلاق کو خراب کر دیتے ہیں. بات چیت کا لہجہ بدل جاتا ہے, ایٹیٹیوڈ بدل جاتا ہے. آئی نو سو مینی تھنگس, یو نو دیٹ, یو نو. تو اصل معلومات نہیں ہیں, اصل کوالٹی آف لائف ہے. اصل صفات کو پیدا کرنا ہے, پریکٹیکل لائف کو پیدا کرنا ہے. اسی لیے اللہ کے راستے میں نکالا جاتا ہے, اسی لیے دعوت کی محنت میں لگایا جاتا ہے. کیوں بھائی؟ یس, تبلیغ کی محنت, دعوت کی محنت, یہ علم سیکھنے کی محنت نہیں, یہ تو صفات سیکھنے کی محنت ہے. یو ول بی انکریج دیر ٹو گو اینڈ گین مور نالج. علماء سے تعلق پیدا کریں, علم مسائل کا علم سیکھیں, فضائل کا علم سیکھیں, قرآن کی تفسیر کو سیکھیں, احادیث کا علم, فقہ کا علم سیکھیں. لیکن جو اصل یقین جو بنتا ہے, اس کا تعلق مجاہد اور قربانی کے ساتھ ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مجاہدے کی بھٹی سے گزارا گیا, صحابہ کو قربانی کی بھٹی سے گزارا گیا. مکے میں جتنی آیتیں اتری ہیں, اس میں سے کوئی وہاں پر احکامات نہیں اترے, یہ حلال ہے, یہ حرام ہے, یہ کرو یہ نہ کرو, اللہ نے یہ نہیں کہا. وہاں صرف قربانی اور مجاہدی کی بھٹی سے گزارا گیا, ایمان کی آیتیں اتاری گئیں. پچھلی قوموں کے قصے اللہ نے سنائے, 1000 آیات میں اللہ نے جنت کو سنایا, اللہ نے جہنم کو سنایا, اللہ نے ترغیب دی. ایمان جب بن گیا, ایمان کی زمین تیار ہوئی, پھر مدینہ منورہ میں مائگریٹ کر کے گئے ہیں, وہاں پھر احکامات اللہ نے اتارے, سارے احکامات قبول کرنا آسان ہو گیا, سارے قبول کرنا آسان. اگر ایمان نہیں تیار ہوگا تو احکامات بھی دیں گے تو واپس باؤنس کر دے گا, واپس اس کو پھینک دے گا, پھر وہ قبول نہیں کرے گا.
تو دعوت کی محنت یا ایمان کو بنانے کی محنت ہے، اخلاق کو بنانے کی محنت ہے، صفات کو پیدا کرنے کی محنت ہے، اس میں اللہ کا یقین بنتا ہے، نمازیں صحیح ہوتی ہیں، ٹالرنس پیدا ہوتا ہے، اخلاق پیدا ہوتے ہیں۔ اسی لیے کہا گیا کہ ہم نے دنیاوی تعلیم کے لیے، دنیاوی پروفیشنل لائف کے لیے اتنے سال لگائے، اتنے سیکریفائسز دیے ہیں، دین کے لیے ہم نے کیا دیا ہے؟ اس کے لیے یہ بھی دین کے لیے بھی بہت زیادہ ضروری ہے کہ ہم کچھ نہ کچھ سیکریفائسز دیں، اپنے قیمتی وقت کو نکال کر اللہ کے راستے میں نکل کر اللہ کے دین کی محنت کو سیکھیں، تاکہ یہ سارے کوالٹیز ہمارے اندر آنا شروع ہو جائیں۔ 6 بر اعظم کے اندر کتنی بڑی تبدیلی آئی ہے، ویسٹرن کنٹریز کے اندر لوگ پردے میں آ رہے ہیں، برقعے میں آ رہے ہیں، ماشاءاللہ لوگوں کے اندر چہروں پہ سنتیں آ رہی ہیں، ایئرپورٹس پہ نمازیں آباد ہو رہی ہیں۔ ریسنٹلی دیر واز اے میسج سرکولیٹنگ آن واٹس ایپ دیٹ وین یو ٹریول ان دا ایئرپورٹ پلیز ڈو گو اینڈ پرے ان دا ایئرپورٹ مسجد بیکاز مسجدز آر ایمٹی سو دے مے کلوز اٹ۔ آئی سیڈ الحمد للہ وی ہیو سین سو مینی ایئرپورٹس ٹل ناؤ، آئی پرسنلی ناٹ اے سنگل مسجد ان ایئرپورٹ آئی ایور فائنڈ ایمٹی، ناٹ اے سنگل ایئرپورٹ، ٹو مینی کنٹریز آئی کین کاؤنٹ۔ بغیر کوئی نہ کوئی وہاں نمازی ہوتا ہے یا تبلیغی جماعت کے لوگ ہوتے ہیں، وہاں پر کوئی نہ کوئی جماعتیں ہوتی ہیں، وہاں پر ایئرپورٹ میں پہنچے نہ کوئی نماز پڑھ رہا ہے، کوئی تلاوت کر رہا ہے، کوئی ذکر کر رہا ہے، کوئی آرام کر رہا ہے۔ یہ کیا پوری دنیا کے اندر ایک پازیٹیو ایفیکٹ پیدا ہوا ہے، ایک پازیٹیو ریزلٹ وی کین سی۔ سو یہ ہر ایک کی اپنی لائف کے لیے ہے، ہر ایک کی اپنی لائف کے لیے ہے۔ تو ہر آدمی اپنے پروفیشن میں رہتے ہوئے اپنے اندر کوالٹیز کو پیدا کرنے کے لیے انکریج کیا جاتا ہے۔ آپ لوگ تو چونکہ نوبل پروفیشن میں ہیں، یو نیڈ ٹو کانسنٹریٹ مور، جیسے اور ایڈوانس نالج وغیرہ کے تعلق سے اپڈیٹ کرنا رہتا ہے نا اپنے آپ کو، ایسے ایمان اور اعمال کے تعلق سے بھی وی شوڈ کیپ آن اپڈیٹنگ اور سیلف، وی شوڈ کیپ آن گروئنگ اور سیلف، سو دیٹ دیز کوالٹیز ول آٹومیٹیکلی گیٹ ٹرانسفرڈ ٹو دا کڈس اینڈ دس ول گیٹ ٹرانسفرڈ اہیڈ ٹو دا ورلڈ اینڈ وی کین سی اے ویری برائٹ فیوچر آف اور جنریشن انشاءاللہ۔ اس کے لیے سب ارادہ کرتے ہیں انشاءاللہ۔ تو ایک تو علم سے تعلق بنانا، قرآن کے حدیث کے علم کو، تفسیر کے علم کو سیکھنا، دوسرا اپنے اندر کوالٹیز کو پیدا کرنے کے لیے اللہ کے راستے میں اپنے جان مال وقت کو لگا کر اپنے اندر کوالٹیز پیدا کرنا، تاکہ یہ کوالٹیز ہماری جنریشن میں منتقل ہوں، اور کچھ سالوں کے اندر ایٹ لیسٹ وی شوڈ سی سم پازیٹیو چینجز۔ دیٹس ٹو مچ آف نیگیٹیوٹی ان دا ورلڈ، وی ہیو ایوری بڈی ہیز فیڈ اپ، دیٹس ٹو مچ آف نیگیٹو امیج آف مسلمس اینڈ اسلام، تو وی ہیو ٹو ڈو سم ورک۔ تو اس کا ہم ارادہ کریں گے قیامت تک کی نسل کو دین پہنچانے کا، تو سب ارادہ کرتے ہیں انشاءاللہ، اس کے لیے سب تیار ہیں، وقت لگائیں گے انشاءاللہ۔